زینب ہے میرا نام. آئے جب اہل حرم کا لٹھا ہوا قافلہ درباروں سے حیثیت پیدا ہوا, ملعون ابن ملعون کے دربار پہنچا, یزید کی لڑکڑاتی زبان سے ایک جملہ نکلا, فاطمہ کی بیٹی کہاں ہے؟ آئے رونے والوں, سہمے سلٹے ہوئے قیدیوں میں سے ایک بی بی علی کے لہجے میں گویا ہوئی. ابھی علی کے لہجے میں خطبہ شروع ہی کیا تھا کہ اس ملعون کا ایک صحابی بولا کہ آج دربار میں کیا علی موجود ہے؟ تو اپنے تعارف سے خوف زدہ ہے, مگر سن, میری ماں بطول فاطمہ زہرا ہے, میرا بابا خیبر شکند ہے, میرا بھائی حسین ہے, میرا عباس بے فخر ہے, میں زینب ہوں یزید. فاسق دے نال ہونا جس ویلے ہم کلا.